होते हैं, नीतीश साहब आए हैं। जी नीतीश साहब। गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है? बढ़िया बढ़िया, सब अच्छा जी है। कमल जी। आ, एक चीज सवाल करने से पहले मैं जानना चाहूंगा, जैसे आप लोग मुस्लिम को कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, ठीक है? जी रिप्लाई में आता है वालेकुम अस्सलाम। तो जी। ये कोई मुसलमान नॉन मुस्लिम को क्यों नहीं कह सकता है या क्यों नहीं कहता है? आपको गुड इवनिंग अच्छा नहीं लगा क्या? नहीं लगता है, मेरे मुझे तो नमस्ते भी अच्छा लगता है। तो इवन अगर मुझे बोला जाए आप अस्सलाम वालेकुम बोलें तो मुझे उसमें भी कोई एतराज नहीं है, लेकिन इसलिए इसलिए नहीं मुसलमान। कहते, इसलिए नहीं हम्म, कहते, मैं आपको वाज़ेह बता दूं, इसलिए नहीं कहते हम्म, कि अस्सलाम वालेकुम एक रिलीजियस ग्रीटिंग है। तो जाहिर है कि जो चीज रिलीजियस होती है तो वो उसी के दरमियान तो उसका तबादला होगा ना, या एक्सचेंज होगा जो उस रिलीजन को मानता होगा। तो जब आप उस रिलीजन को मानते ही नहीं तो फिर रिलीजियस ग्रीटिंग का क्या मतलब है? हाँ, लेकिन अगर आप मुझे कहेंगे अस्सलाम वालेकुम, मैं कह दूंगा वालेकुम सलाम, कोई मसला नहीं है। मैं इनिशिएट नहीं करूंगा, चूंकि आपके नाम से ऐसा लग रहा है कि आप उस रिलीजन को नहीं मानते। तो रिलीजियस ग्रीटिंग्स जो है उसके बजाय हम आपको एक वो ग्रीटिंग करेंगे जो कॉमन हो, जिसमें मुझे भी कोई मसला नहीं है, आपको भी कोई मसला नहीं है। कॉमन ग्रीटिंग्स में कोई मसला नहीं है। हम ग्रीटिंग्स के खिलाफ नहीं है। रिलीजियस ग्रीटिंग सिर्फ रिलीजियस लोगों के लिए, यानी उन लोगों के लिए जो उस रिलीजन में बिलीव करते हैं। जहां तक अस्सलाम वालेकुम का मुझे मतलब पता है कि अल्लाह की सलामती आप पर हो, ऐसा ही है ना? बिल्कुल ऐसे ही है। तो एक अच्छे ह्यूमन बीइंग के नाते हम आप मतलब जो अल्लाह को मानते हैं, वो जी, क्या गैर मुसलमान पे अल्लाह की सलामती की दुआ या ये नहीं कर सकते क्या? मैं ये भी जानना चाह रहा था। दुआ बिल्कुल कर सकते हैं। जब आप हमसे कहते हैं ना अस्सलाम वालेकुम और हम जवाब में कहते हैं वालेकुम अस्सलाम, तो इसका मतलब ही ये होता है कि आप पर भी सलामती हो। तो हम उस वक्त ये ओके। नियत रखते हैं कि हम आपके लिए दुआ कर रहे हैं खुदा की सलामती की, और उसकी सलामती किस तरीके से हो कि आप जो है ईमान ले आए। चूंकि हमारे यहाँ देखें, सलामती वो बुरी चीज तो है नहीं, सलामती तो बहुत अच्छी चीज है। खुदा खुदा की आपके ऊपर सलामती हो, लेकिन ये सलामती कब होगी? जब आप उस सलामती को डिजर्व करेंगे। तो अब हम सवाल दूसरे दूसरे सवाल पर आ जाएंगे कि अच्छाई और बुराई का क्या पैमाना है। आपके नजदीक अच्छाई और बुराई का पैमाना क्या है, और खुदा के नजदीक पैमाना क्या है? खुदा के नजदीक अच्छाई और बुराई वो है जो उसने सेट की है। मिसाल के तौर पर अच्छाई ये है कि खुदा को खुदा माना जाए और अकेले उसकी इबादत की जाए। आपने, आपका मतलब आप नहीं है, मतलब जो जो लोग खुदा को नहीं मानते या खुदा के साथ शिर्क करते हैं या दूसरों को भी मानते हैं, उन्होंने अच्छाई का पैमाना ये सेट किया कि नहीं जी, हम सुप्रीम बीइंग की तो पूजा करेंगे ही, हम दूसरों की भी पूजा करेंगे। अब मुझे बताइए कि जिस खुदा की सलामती आप चाह रहे हैं, क्या आप उस खुदा की मर्जी के मुताबिक काम कर रहे हैं कि आपको उसकी सलामती की जरूरत पड़े? नहीं, बिल्कुल उनके मर्जी के खिलाफ ही अगर हम दूसरे खुदाओं को पूजा करते हैं या तो मान अब रहे हैं तो उनके मर्जी के खिलाफ ही कर रहे हैं। मर्जी के खिलाफ कर रहे हैं। तो जब उसकी मर्जी पर हम चलने के रवादार नहीं है, हम ये कह रहे हैं कि नहीं जी हमें तो उसकी मर्जी पर चलना ही नहीं है, तो फिर उसकी सलामती की जरूरत ही क्या है? अगर सलामती उसकी चाहिए तो फिर मर्जी तो पहले तो उसकी मर्जी पे चलना पड़ेगा ना। उसने अगर अपनी सलामती के लिए शर्त लगा रखी होगी कि मेरी सलामती उसके लिए है जो मेरे और उसके रास्ते पे आप चल नहीं रहे हैं, तो उसकी सलामती कैसे मिलेगी आपको? हाँ, मैं ज्यादा से ज्यादा दुआ ही कर सकता हूं कि आप उसके रास्ते पर चलें, वो मैं करता हूं। अ, वो उस वर्ड को हदक अल्लाह कहते हैं क्या? जी अल्लाह आपको हिदायत दे। बिल्कुल। हाँ। अल्लाह आपको हाँ। हिदायत दे। नहीं तो मेरा ये कहना है कि हिदायत देने वाले तो अल्लाह हैं, ठीक है? आप लोग एक जरिया हो सकते हैं। जी और जो बिल्कुल। कोई ऐसा व्यक्ति जो कोशिश कर रहा है ढूंढने का, ठीक है, और हम्म, अभी तक उसे एग्जैक्ट पता नहीं चला है हम्म। कि क्या सही है और क्या गलत है, उनको भी आप ये ग्रीटिंग्स नहीं कर सकते क्या कि अल्लाह की सलामती आप पे हो? क्योंकि आप तो मानते हैं ना कि ये सही है, अल्लाह नहीं, मियां सही है। मैं वही कह रहा हूं कि हम जब अगर अस्सलाम वालेकुम या वालेकुम अस्सलाम कहते हैं और नियत ये कर लेते हैं कि सलामती से मुराद यहाँ हिदायत है, तब तो ये ठीक है। लेकिन आमतौर से हम लोग नियत नहीं करते। सलाम का मतलब है आखिरत की सलामती। आखिरत की सलामती तुम पर हो, ये उस वक्त होगा जब आदमी आखिरत में बिलीव करेगा। एक बंदा आखिरत में बिलीव ही नहीं करता तो आखिरत की सलामती कैसे होगी उस पर? इसलिए हम उससे बेहतर जो, यानी आप लोगों के लिए या किसी आदमी के लिए जो, मिसाल के तौर पर आप हैं नितेश साहब, हाँ, हाँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप जो है तलाश कर रहे हैं कि कौन सा रास्ता सही है। ठीक है, आप बिल तलाश। हुँ, अब मुझे एक बात बताइए, मैं आपके सामने दो ऑप्शन रखूं। एक ऑप्शन में यह हो कि अल्लाह आपको सही रास्ता दिखाए, अभी आप रास्ता तलाश कर रहे हैं। हाँ एक मैं जी। आपको कहूं कि अल्लाह आपको सही रास्ता दिखाए, और दूसरे में मैं आपको ये कहूं कि आप पर खुदा की सलामती हो। मेरे एतबार से आपके लिए पहली दुआ ज्यादा सूट करती है कि अल्लाह आपको सही रास्ता दिखाए, चूंकि आपको रास्ता नहीं मिल रहा है।
جس آدمی کو راستہ نہیں مل رہا اس کو راستہ دکھانے کی دعا کرنی چاہیے, اس لیے وہ دعا پھر آپ کے لیے ہداک اللہ والی. ہاں ہاں نہیں اس بات سے میں بھی سہمت ہوں. سلامتی سے پہلے راستہ دکھایا, ہاں میں مانتا ہوں, لیکن اس سے اعتراض نہیں ہونا چاہیے. میں ایکچولی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر کوئی کہہ رہا ہے کہہ بھی دے تو کسی مسلمان کو یہ اعتراض نہیں ہے. ہدک اللہ والی کو میں مان رہا ہوں کہ پہلے ہدایت دے تب تو سلامتی ہو, لیکن اگر کوئی کہتا ہے تو وہ کہتا ہے نا کہ میں وندے ماترم نہیں بولوں گا کیونکہ میں وندنا میں نہیں کر سکتا اللہ کے سوا کسی اور کو, تو اس میں تو کوئی اعتراض نہیں ہے. میں یہ آپ کے منہ سے ایکچولی سننا چاہ رہا تھا. وہ نہیں, میں نے پہلے ہی کہا کہ یہ بات اعتراض کی نہیں ہے. مثال کے طور پر اگر آپ ہماری اسٹریم میں آتے اور آپ مجھے سلام کرتے, السلام علیکم کہتے, میں آپ کو جواب میں وعلیکم السلام کہتا, اور میری نیت یہ ہوتی کہ میں سلامتی سے ہدایت مراد لے رہا ہوں اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن میں شروعات نہیں کروں گا. آپ آئیں گے تو میں آپ کو السلام علیکم نہیں کہوں گا اگر مجھے یہ پتا ہو, لگ رہا ہو کہ آپ مسلمان نہیں ہیں, چونکہ آپ کو سلامتی سے پہلے ہدایت کی ضرورت ہے, اور یہ لاجیکل ہے, یعنی یہ کوئی irrational بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو ریشنل ہے وہ یہ ہے کہ ایک بندہ جس کے پاس جس کو سلامتی سے پہلے ہدایت چاہیے تو اس کو ہدایت کی اس کے لیے دعا کرنی چاہیے. تو اس میں کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے, تو بالکل معقول بات ہے. اس میں کوئی ڈسکریمنیشن والی بات نہیں ہے. بہت سے غیر مسلموں کو ایسا لگتا ہے کہ یہ ڈسکریمنیشن ہے, یہ سلام والی جو اچھی اچھی باتیں تو یہ آپس میں کرتے ہیں اور ہمیں دوسری والی گریٹنگ کر دیتے ہیں. ایسا نہیں ہے, اس کے پیچھے ایک لاجیکل ریزننگ ہے. یعنی ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ کو محروم نہیں کر رہے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کی جو رحمت آپ کو چاہیے وہ ہدایت کی صورت میں ہے, اس کی ہم دعا کر رہے ہیں آپ کے لیے, یہ کہہ رہا ہوں میں. اور اگر کوئی جو اللہ کو نہ مان رہا ہو یا پھر کوئی تلاش میں ہو, اور اگر وہ سامنے والے کو کوئی ایک مسلمان ہے اسے السلام علیکم کہتا ہے, تو کیا یہ جائز ہے یا کہہ سکتا ہے یا کہنا چاہیے یا نہیں چاہیے, یہ بھی بتا دیں. کوئی اللہ کی تلاش میں ہو اور وہ سامنے والے کو السلام علیکم کہے, ہاں, یا پھر وہ بھگوان کو نہیں مان رہا ہو لیکن یہ کہ ہم ایک ساتھ رہتے ہیں وہ بولے, اور جو تلاش کر رہا ہو, کیا یہ دونوں کوئی کہہ سکتا ہے؟ ہاں, جب ایک آدمی ابھی اللہ کی تلاش میں, اللہ ہی اس کو نہیں ملا ابھی تک کے, اور وہ صرف ویسے ہی السلام علیکم کہہ رہا ہے, تو کہے, اس میں کوئی حرج نہیں, کیا مسئلہ ہے. تو اگر جیسے میں آپ کو آ کے گریٹ کرتا ہوں کہ السلام علیکم, آپ یہ تو اگلا سوال ایسا تو نہیں ہوگا نا کہ جب آپ اللہ کو مانتے ہی نہیں ہو تو گریٹ کیوں کر رہے ہو اللہ والا, کیونکہ اگلا سوال ایسا ہو سکتا ہے. میں تو ابھی آپ سے کہا نا کہ آپ مجھے السلام علیکم کہتے تو میں آپ کو علیکم السلام کہتا, اس نیت کے ساتھ کہ سلامتی سے مراد ہدایت ہے. اوکے, ہاں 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 ہاں, گاٹ اٹ. میں وہاں پہ ایکچولی میں سمجھ گیا. اچھا, ایک سوال میرا یہ والا تھا. میں معذرت چاہتا ہوں, آئی ایم ویری سوری, مجھے تھوڑا جانا بھی ہے. میں بس ایک پوائنٹ ایڈ کر دوں کہ نتیش بھائی دیکھیں, یہ سارے سوالات کا جو بیک گراؤنڈ ہے نا, وہ کیوں ہے اور کیسے ہے. میں آپ کی بات نہیں کر رہا, مطلب جہاں سے یہ اوریجن ہے یہ سارے سوالات, تو بیسیکلی اس کے پیچھے جو سائیکولوجی ہے وہ انفینٹی کمپلیکس کی ہے. پتہ نہیں دنیا, مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب خاص کر کے جب اسلام فوبیا بڑھا ہے تو دنیا میں جتنے بھی دوسرے کمیونٹیز کے لوگ ہیں ان کو ایک طرح کی خنس آ گئی ہے کہ یہ مسلمان یار الگ کیوں دکھتے ہیں ہم سے, ٹھیک ہے, یہ حجاب کیوں لگاتے ہیں یار, یہ اس طرح سے ٹوپی کیوں پہنتے ہیں یار, اور ان کو دیکھیں, ان کو ان کے جیسا بننا بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن ان کو خواہ جو ہے وہ ان کے جو ان کا اپنا کلچر ہے اس میں بھی ٹانگ اڑانا ہے. ایک چیز تو یہ آئی ہے. دوسری بات یہ میں یہ بھی کہہ دوں آپ کو کہ اسلام کا اسٹینڈ بہت شروع سے یہ کلیئر ہے کہ اسلام نہ دوسرے مذہب کو یا دوسرے یعنی کہ جو فیتھ ہے اس کو اپنے اندر اسیمیلیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے, اس کو مرج کرنے کی کوشش کرتا ہے, اس کو کمپوزٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور نہ اسلام کا یہ کہنا ہے کہ جو لوگ مسلمان ہیں وہ جو ہے وہ دوسرے کلچر کو ڈسٹرائے کریں. تو اسلام اپنی بھی حفاظت کرتا ہے, اپنے دین کی بھی, اور وہ اس چیز کی بھی گارنٹی دیتا ہے کہ جو دوسرا مذہب ہے, چاہے کرسچینٹی ہو چاہے وہ ہندوازم ہو, وہ بھی ایگزیکٹلی ویسا ہی باقی رہے جیسا کہ اس کو رہنا چاہیے. تو اسلام اس پہ فورس نہیں کرتا آپ کو کہ فار ایگزامپل کہ آپ مسلم کنٹریز میں چلے جائیں, مطلب میں ابھی کی بات نہیں کر رہا ہوں, ماضی کی پاسٹ کی بات کر رہا ہوں, کہ میں جب کچھ چیزیں پڑھ رہا تھا جس کو لوگ ڈسکرمنیٹری بتاتے ہیں, جیسے یہ اسلام کا مسئلہ, یا فار ایگزامپل سمجھے لباس کا مسئلہ کہ مسلم کو الگ لباس پہننا ہے, کرسچن کو الگ لباس پہننا ہے, یہ ساری چیزیں, تو اس کے پیچھے اصل میں ڈسکرمنیشن نہیں ہے, اصل میں دوسرے کلچر کا پریزرویشن ہے. کہ جب ایک کلچر حکومت میں ہوتی ہے نا تو وہ کیا کوشش کرتی ہے, جو انڈیا میں بھی ہو رہا ہے, کہ وہ یہ کوشش کرتی ہے کہ اس کے تحت جو چھوٹی چھوٹی حکومتیں ہیں, چھوٹے چھوٹے کلچر ہیں یا چھوٹے چھوٹے الگ الگ گروپس ہیں, اس کو وہ اپنے جیسا بنا لے اور اس کا وجود ختم کر دے. یہ اسلام میں آپ کو نہیں ملے گا, یہ مسلم تہذیب میں نہیں ملے گا. مسلم تہذیب گرچہ وہ ڈومیننٹ کر رہی ہو, وہ پاور میں ہو, اس کے باوجود وہ ایشور کرتی ہے کہ آپ کی تہذیب بھی باقی رہے, اور ہاں چاہتے ہیں آپ مسلم بننا تو اپنے ول سے جو ہے مسلم بنے.
یہ بہت مطلب اہم پوائنٹ ہے جس کو لبرلزم میں جو ہے اس کو ایک ڈسکرمنیشن کے طور پہ دکھایا گیا. جو ماڈرن ہسٹری ہے نا اس میں اس چیز کو یہ دکھاتے ہیں کہ ارے مسلم ڈسکرمنیٹ کرتے تھے, مسلم جو ہے وہ غلط رویہ اپناتے تھے دوسروں کے تھے. یہ غلط رویہ نہیں تھا بلکہ ان کے پریزرویشن کی گارنٹی تھی. تو اس کو اس نظریے سے دیکھنے کی کوشش کریں, اس کو اس نظریے سے دیکھنے کی کوشش نہ کریں کہ یہ ہمارے ساتھ ڈسکرمنیٹ کرتے ہیں. جی جی بالکل, بہت زبردست.